تاریخ گواہ ہے. توجہ توجہ, جڑے والے وقت آیا علامہ اقبال اور قائد اعظم محمد علی جناح, تمام حضرات موجود, جڑے والے ختم نبوت ہوتے دشمن علاشر نے حملہ کیتا, اس ویلے قاضی علم الدین دی قربانی پیش آئی, لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک اپنی جان کا نظرانہ پیش کیا السلام دی بکواس کیتی, حملہ کیتا, الحمدللہ سنیا دا شیر میدان دے وچ آ کے ممتاز قادری نے لبیک کر کے ثابت کیتا, لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک لبیک یا رسول اللہ. اگر آج محترم جڑے ویلے وقت جاتا پئے نبی دی عزت ہوتے, الحمدللہ علماء حضرات تمام مقابلہ کے جے رہ گئے ہیں, لیکن معذور آدمی یا رسول اللہ آخر والا ویل چیئر تو اتنے بہ کر آگی ثابت کر دیتے نبی کی ذات کو کہ بارہ ڈیمر والے آل سنت حلالی مشہور مسلمان موجود ہیں عالم اسلام کے اندر, پورا ملک جام تھے فوج تیری عظمت کو سلام کرے گا, جنہوں نے میرے خادم حسین رضوی کو ویلکم کرے جو ہے ہم نوائی کا ثبوت دیتے, الحمدللہ جڑی پولیس کو گولی چلا مرتا آرڈر کیتا گئے گولی کرے انکار کیتے, کلو پٹا نے کلو پٹا نے کلو پٹا نے کلو پٹا نے گولا چلائے, توجہ سارے شہید تھے اسلام کا غیر شہید آ گئے فون تے نہیں پلتا, الحمدللہ 33 سجا جانا نبی دی عزت دے واسطے آل سنت سے حلالی بچے پیش آئے ختم نبوت تے پہرا دتے ڈیزل منظور نہ کراونا ڈیزل پٹرول منظور نہ کراونا ختم نبوت دے دعوے دار کس گئے کہاں گئے نبوت رسالت پر طاقت بڑا کیوں نہیں جمع ہوئے انگریز کے بوٹ بالش کرنے والے نواز شریف جتنے آل سنت کا تمام مسلمانوں کا نقصان کیا موقع کالا ہوا پیر نکالا الحمدللہ آل سنت نے ثابت کر دیتا ہوتا جب ختم نبوت دور کتنا موجود ہیں کتنا حل کیوں اسمبلی کے اندر دس خط کیے گئے سنی لبیک رسول اللہ, لبیک یا رسول اللہ, رسول اللہ.